बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू मॉर्निंग एट होम। मैं हूँ आपकी मेज़बान जुगन काज़िम और उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज मैंने जिस टॉपिक पे आपसे बात करनी है उसको एक्चुअली टॉपिक होना नहीं चाहिए। इसलिए टॉपिक नहीं होना चाहिए क्योंकि जब हम किसी भी जेंडर की बात करते हैं, जैसे कि जितनी बात हम औरतों और औरतों के हकूक़ की करते हैं उतनी बात तो कभी भी मर्दों की नहीं होती। इसलिए शायद इसलिए क्योंकि मर्द को तो वैसे ही 99% ऑफ वो हकूक़ और वो मामलात मिल ही जाते हैं। अब फ़र्क आ रहा है सोसाइटी की सोच में और मज़हब क्या सिखाता है। कौन सा मज़हब? इस्लाम। देखिए व्यूअर्स, वैसे तो आप किसी भी मज़हब में देखें तो औरत की रिस्पेक्ट और एहतराम हर जगह आपको गाइड किया जाता है और कहा भी जाता है, अगर आप क्रिश्चियन हैं, अगर आप यहूदी हैं, आप किसी भी मज़हब से बिलोंग करते हैं, मुसलमान हैं, विच एवर रिलीजन यू बिलोंग टू, कोई भी मज़हब आपको ये हुक्म नहीं देता कि औरतों को बुरी तरह ट्रीट करो या उनको गार्बेज की तरह ट्रीट करो। ये भी बात इस्टेब्लिश हो गई। सबसे पहली बात तो ये कि औरतों के साथ जो मामलात और जो वाक़यात दरपेश आते हैं या रूनमा होते हैं वो ज़्यादातर सोसाइटी और माशरे के मामलात। दूसरी बात ये भी इस्टेब्लिश हो गई कि कोई भी मज़हब जो है वो औरतों को बुरी तरह ट्रीट करने या उनको डिसरिस्पेक्ट करने का आपको दर्स नहीं देता। अब आगे बढ़ते हैं इस्लाम की तरफ, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना जारी है। आज 4 रबीउल अव्वल है और हमारी कोशिश ये होती है कि जब भी हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें मॉर्निंग एट होम का, किसी पॉजिटिव चीज़ से बात का आगाज़ करें, किसी ऐसी बात को डिस्कस करें जो शायद सोसाइटी में प्रॉब्लम है, माशरे में कोई इशू है जिसको आप और मैं मिल के हल कर सकते हैं। अगर हम बड़े लेवल पे नहीं बदल सकते तो कम से कम अपनी ज़ात को तो चेंज कर सकते हैं, अपनी मेंटालिटी, अपनी सोच को बदल सकते हैं। तो इसीलिए जब ऐसे ख़ास आयाम आते हैं जैसे रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना हो गया या मुहर्रम उल हराम आ गया या रमज़ानुल मुबारक आ गया या शब बारात आ गया, शब मिराज आ गया, जब कोई भी ऐसा वाक़या, कोई भी ऐसी मज़हबी मौका या टाइम पीरियड आता है तो हम कोशिश करते हैं कि उसमें भी अपनी इस्लाह करने के मौक़े, सिचुएशंस और अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढें। तो इस्लाम में औरत का मकाम, देखिए सिर्फ माँ के मकाम की बात करें तो माँ को ही इतना हाई और बड़ा दर्जा दिया है कि ये कहा है कि माँ के पैरों तले जन्नत है, यानी कि माँ को इज़्ज़त दो, मोहब्बत दो, नरमी से उनके साथ पेश आओ, उनकी खिदमत करो। यहाँ तक कहा गया है कि माँ बाप को उफ तक नहीं कहना। तो माँ को तो इतना हाई लेवल का दर्जा दे दिया। और रब ताला ने जब अपनी मोहब्बत का या जो अल्लाह ताला हमसे प्यार करते हैं, जिस किस्म का हमें प्यार देते हैं, तो कंपैरिजन किससे किया? माँ के प्यार से, कि 70 माँओं से भी ज़्यादा, यानी कि इस कायनात में अगर इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा प्यार आपको कोई करता है तो वो आपकी माँ होती है। अब माँ को भी मल्टीप्लाई कर दें 70 से ज़्यादा, 70 माँओं से भी ज़्यादा, तो वो हो गया हमारे रब का प्यार। यानी अल्लाह ताला ने अपने प्यार का इजहार या अपने प्यार की भी जब बात की तो की कि भाई माँ से 70 माँओं से ज़्यादा। फिर बेटी की अगर हम बात करें तो अल्लाह ताला की रहमत करार दिया गया। ये भी कहा गया कि जो बंदा अपनी 2 बेटियों की किफ़ालत अच्छे तरीके से करेगा, 3 बेटियों की पहले कहा, फिर 2 बेटियों का कहा, फिर 1 बेटी का भी कहा, कि जो अपनी बेटियों की अच्छे से किफ़ालत करेगा, उनको पढ़ाएगा लिखाएगा, उनकी हिफाजत करेगा, उनको अच्छे तरीके से पाल पोस के बड़ा करेगा, उनके हुकूक का ख्याल रखेगा, वो इंसान आखिरत वाले दिन मेरे साथ ऐसे खड़ा होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हर इंसान को हुक्म दिया कि अपनी बेटियों की अच्छी तरबियत करो, उन्हें अच्छे तरीके से उनके साथ अच्छे तरीके से पेश आओ, मोहब्बत से, शफ़क़त से उनको इज़्ज़त दो और उनके साथ इज़्ज़त से भी पेश आओ और उनकी इज़्ज़त का भी ख्याल रखो। बेटी को कॉन्फिडेंस देना, तालीम देना, इज़्ज़त देना, उनके मुस्तकबिल को सिक्योर करना, ये सब एक माँ और बाप की ज़िम्मेदारियों का हिस्सा है। आप देखें बेटी को कितनी इंपॉर्टेंस दी है। बेटों के बारे में ये वाला हुक्म नहीं दिया, जनरल औलाद के बारे में दिया गया और बेटी के बारे में दिया गया। फिर बीवी की अगर आप बात करें तो इस्लाम में बीवी के साथ मोहब्बत और इज़्ज़त के साथ पेश आने का हुक्म दिया गया है। बीवी सिर्फ घर की जिम्मेदारियां निभाने के लिए नहीं है, बल्कि शोहर की ज़िंदगी की शरीके हयात है, यानी कि पार्टनर है।
پارٹنر کا ٹرم تو اب ڈسکس کیا جاتا ہے آج کل جو ہے وہ بیوی کے بجائے بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی مائی لائف پارٹنر. تو پارٹنر تو اللہ تعالیٰ نے کب کا ہمارے بیویوں کو کہہ دیا کہ بیوی لائف پارٹنر ہے, شریک حیات ہے, یعنی کہ آپ کے ایگزسٹنس کا حصہ ہے, یعنی کہ آپ ایک ہو جاتے ہیں. تو جب آپ ایک ہو جاتے ہیں تو شوہر کو چاہیے کہ وہ عزت دے, بیوی کو محبت دے, اس کو سپورٹ دے. اور پھر آپ حقوق کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں کہ عورت کا اپنا پیسہ بھی اس کا پیسہ اور شوہر کے پیسے میں سے بھی اس کا رائٹ ہے, بیٹے کی چیزوں میں سے بھی اس کو رائٹ ملتا ہے, باپ کی جائیداد میں بھی اس کا حصہ ہے. سو عورتوں کو اور بچیوں کو بہت, اور بیٹیوں کو اور بیویوں کو بہت زیادہ, ماں کو بہت سیکیور کیا گیا ہے اسلام میں. تو پھر حیرانگی مجھے اس بات پہ ہوتی ہے کہ جب اتنے رائٹس آپ کا مذہب دیتا ہے, جب پاکستان کو ہم کہتے ہیں کہ اسلام جمہوریہ پاکستان ہے, یعنی کہ اسلام کے نام پہ یہ ملک بنا ہے, تو پھر اس ملک میں رہنے والے کچھ لوگ, سب کی بات نہیں کر رہی, ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے, ہمارے پاکستانی لوگ بہت پیارے ہیں, لیکن اس ملک میں رہنے والے کچھ لوگ ایسے ضرور ہیں جو عورتوں کو عزت نہیں دیتے, جو عورتوں کو سیکنڈ کلاس سٹیزن کیا تھرڈ کلاس سٹیزن کے طور پہ بھی نہیں ٹریٹ کرتے, جو رسپیکٹ اور ریگارڈ کیا انسان تک نہیں سمجھتے خواتین کو, وہ لوگ بھی تو ایگزسٹ کرتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اور جو ہماری ریاست ہے, انہوں نے کتنے زیادہ خواتین کے لیے رائٹس اور پروٹیکشن کے لیے چیزیں نکالی ہیں. ہراسمنٹ کے دیکھیں کتنے زیادہ رولز نکلے ہیں, اگر عورت کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس کے گھر کے اندر تو اس کے کتنے زیادہ رولز بنائے ہیں. ورک پلیس ہراسمنٹ اسپیشلی, کہ کام عورتوں کے لیے کرنا آسان ہو. پھر آپ یہ دیکھیں کہ الیکٹرو بس کا جو سسٹم شروع کیا, ہاں انوائرمنٹ کے لیے بہت اچھا ہے, لیکن اس کے اوپر خواتین, ورکنگ لیڈیز, بزرگ, مطلب کتنے زیادہ اپرچونٹیز آن اے گورنمنٹ لیول بھی خواتین کے لیے پرووائڈ کی جا رہی ہیں, بزنس لونز دیے جا رہے ہیں. سو ہمارے معاشرے کے جو لوگ ہیں ان کو بھی اپنی سوچ اور مینٹالٹی کو چینج اور بہتر دونوں کرنا پڑے گا. دیکھیں کبھی کبھی بچپن سے جو باتیں ہم سنتے آتے ہیں نا, وہ باتیں ہمیں لگتا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں کیونکہ ہمارے بڑوں نے وہ باتیں کہیں, لیکن وقت کے ساتھ اور جیسے جیسے ہم ایوالو کرتے ہیں اور زندگی میں آگے بڑھتے ہیں اور ہمارا ملک ترقی کی طرف بڑھتا ہے, تو ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا پڑتا ہے. مجھے پتہ ہے پہلے وقتوں میں عورتوں کو گھر میں اس لیے بھی رکھا جاتا تھا کیونکہ ان کی حفاظت کی جاتی تھی اور ان کو تحفظ دیا جاتا تھا کہ آپ کام نہ کریں, آپ گھر اور گھرداری کو دیکھیں, ہم آپ کا خیال بھی رکھیں گے, کھانا پینا اور جو آپ کی چیزیں ہیں وہ آپ کی چیزیں. ایک ایسا بھی وقت تھا, لیکن ویورز اس کو پھر ایک قید میں کنورٹ کر دیا گیا کہ گھر بیٹھتے کام کر, ان پیڈ لیبرر کی طرح. بات یہ نہیں تھی, عورتوں کو تحفظ, محبت, پیار, فیسلٹیز, یہ چیزیں دی گئی تھی. جب عورت کو نازک کہا گیا تھا تو اس لیے کہا گیا تھا کہ عورتوں کو پیار, محبت اور لاڈ زیادہ دے, اس لیے نہیں کہا گیا تھا کہ ان کو مار مار کے ان کا قیمہ نکالے. سو ویورز, سوچ بدلنا, چیزوں کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جانا, سب سے پہلا جو چینج ہے وہ اپنی ذات کے ساتھ آتا ہے. ہم نے اپنی سوچ بدلنی ہے, ہم نے اپنے ارد گرد اور خواتین کے لیے آسانی پیدا کرنی ہے, ہم نے اس سوچ کو بدلنا ہے. جو اس ملک میں اکثر کہا جاتا ہے کہ عورت تو عورت کی سب سے بڑی دشمن ہے, سراسر غلط بات. اور اگر یہ کچھ گھروں میں سچ ہے تو اس سچ کو جھوٹ بنانا آپ کا کام ہے, جن کے گھروں کے بارے میں یہ بات کی جاتی ہے. ساس آپ کی دشمن نہیں ہے, بہو آپ کی دشمن نہیں ہے, داماد کے ساتھ اوکھے ہونا ضروری نہیں ہے. عورتیں اگر عورتوں کے ساتھ پازیٹیولی اور اچھے طریقے سے پیش آئیں گی تو یہ والی سوچ چینج ہوگی. سب سے پہلے ہم نے پازیٹیو ہونا ہے. جب ہماری کوئی فیمیل کولیگ کامیاب ہو یا کوئی اچھی چیز ہو, ہم نے اس کو مبارکباد دینی ہے, ہم نے اس کے لیے خوش ہونا ہے. الٹا یہ طریقے نہیں ڈھونڈنے کہ کس طریقے سے ہم اس بندے کو ڈیمیج کریں. ذہن میں ہزار نیگیٹو باتیں اور وسوسے آتے ہیں ویورز. اپنے آپ کو کنٹرول کرنا, اپنے نفس کو کنٹرول کرنا, یہ ہمارا کام ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں فری ول دی ہے کہ ہم چوز کر سکتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی کو کس ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے. تو آپ کا کیا فیصلہ ہے ویورز؟ کیا ہم نے عورتوں کو عزت دینی ہے, ان کو ریگارڈ دینی ہے, یا ہم نے اسی طرح چلنا ہے جس طرح بڑے عرصے سے معاملات چلتے آ رہے ہیں؟ یہاں پہ میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی کہ عورتوں کو مردوں کے خلاف بات کرنی چاہیے اور مردوں کے خلاف ہو جانا چاہیے. میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ عورتوں کو
اپنی رسپیکٹ کرنی چاہیے, اپنے ارد گرد اور خواتین کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, اور اپنے حقوق اور اپنے رائٹس کے بارے میں جان کے ان حقوق اور ان رائٹس کو ایک ڈیسنٹ اور اچھے انداز میں لے لینا چاہیے. صرف اتنی بات ہو رہی ہے. آئیے کچن میں رخ کرتے ہیں. شیف انم شیخ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم انم. وعلیکم السلام. بہت اچھا ٹاپک ہے جگن آپی. انم دیکھو, ہم ہمیشہ دیکھیں مذہبی پوائنٹ آف ویو سے تو ہم بات کریں گے آگے جا کے اپنے باقی کے جو سیکنڈ ہاف ہے پروگرام کا, لیکن اس چیز کو بھی تو ٹچ کرنا ضروری ہے کہ دیکھیں ہم جب بات کرتے ہیں عورتوں کے ساتھ بڑا برا ہوتا ہے, تو عورتوں کے ساتھ ہمارا مذہب برا نہیں کرتا, کوئی بھی مذہب برا نہیں کرتا. دیکھیں اگر ہم یہاں پہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ دوسرے مذاہب کے لوگ زیادتی کر رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ, تو پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم دوسرے مذاہب کو برا بلا نہ کہیں. بالکل ہم نے پھر اپنے آپ کو سیدھے لے کے چلنا ہے. چینج اپنی ذات سے شروع ہوتا ہے. ہمیں ہمیشہ لگتا ہے کہ ہم دوسرے پہ چیخیں گے, دھاڑیں گے, گالیاں نکالیں گے, چینج وہاں سے شروع ہوگا. نہیں انم, چینج اپنی ذات سے شروع ہوتا ہے. پہلے اپنی اصلاح کریں, کہ جب آپ دوسرے کی اصلاح کرنے کے لیے جائیں تو اس کے پاس اصلاح کرنے کو کوئی چیز نہ ملے. بالکل. وہ جو کہتے ہیں نا کہ شیشے کے گھروں میں رہنے والے دوسروں کے گھروں کے اوپر پتھر نہ برسائیں بہتر ہے. بالکل. ورنہ وہی پتھر کیا ہے, اتنے بڑے بڑے بولڈرز اڑتے ہوئے آپ کی طرف آئیں گے. ایسا ہی ہے. بالکل. اور یہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہاں پہ ہوتی ہے آپ کی سوچ, کہ آپ اپنی سوچ کو کس طریقے سے لے کے چلتے ہیں. سم ٹائم ہم کچھ لوگوں کو ملتے ہیں تو ہم ہمیشہ ایک بات ضرور انڈور کرتے ہیں جگن آپی, کہ اس بندے کی والدہ نے اس کی بہت اچھی تربیت کی ہے. وہ ہم اس وقت کہتے ہیں یوزلی جب آپ کا آدمی کا عورت کے ساتھ جو بیہیویئر ہوتا ہے نا, وہ بہت میٹر کرتا ہے. اور گھر میں یہ چیز سب سے امپورٹنٹ, اور وہی چیز کی لیگیسی آگے لے کے جائی جاتی ہے. بالکل صحیح. خیر, آج کا ٹاپک ہم آف کورس اپنے اسکالرز سے ڈسکس کریں گے. ویورز, یہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ یہ باتیں جو ہم کرتے ہیں یہ ہمارا اوپینین ہوتا ہے, یہ ہماری آبزرویشنز ہوتی ہیں, ہماری ایک پرسنل رائے ہوتی ہے, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی نالج میں اضافہ کریں ان لوگوں سے ملاقات کر کے جو اسکالرز ہیں, جو فلاسفرز ہیں, جو ایجوکیشنسٹ ہیں, تاکہ ہم اپنے آپ کو بہتر انداز میں آگے لے کے چل سکیں. تو آپ کے بھی اگر آج سے کے ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہے تو ضرور ہم سے بات بھی کیجیے گا, کال کر کے پروگرام کا حصہ بھی بنیے گا. آگے ہم اے آئی سے ریلیٹڈ بھی ویورز بات کریں گے, خواتین, ان کا رول اسلام میں, اینڈ آف کورس ان کو ہمیں کس طریقے سے خواتین کو ٹریٹ کرنا چاہیے, اس پہ تو بات ہوگی. اس سے پہلے اے آئی سے ریلیٹڈ بھی بات کریں گے, اور ابھی بریک کے بعد بھی ایک بڑا مزے کا سرپرائز ہے آپ کے لیے. لیکن اس سے پہلے کچن میں جلدی سے بتا دو انم کیا ہونے والا ہے. جی جگن آپی, آج ہم بنانے جا رہے ہیں مسالے والے کباب. تو اگر ٹائم ہے تو میں ریسیپی شیئر کر دوں آپ کے ساتھ. اچھا جی, مسالے والے کباب کے لیے ہمیں قیمے کی میرینیشن کے لیے چاہیے قیمہ 1 کلو, پیاز 4 سے 5 عدد, ہری مرچیں 10 سے 12, ادرک 2 انچ کا ٹکڑا, نمک حسب ذائقہ, گرم مسالہ 1 چائے کا چمچ, کالی مرچ آدھا چائے کا چمچ, سفید مرچ آدھا چائے کا چمچ, بیکنگ سوڈا 1 چٹکی, سرخ مرچ پاؤڈر 1 چائے کا چمچ, کٹی سرخ مرچ جو ہے اس میں ہم آدھا چائے کا چمچ یوز کریں گے, زیرہ 1 چائے کا چمچ, دھنیا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ. اس کے بعد گریوی کے لیے پیاز 2 عدد, ٹماٹر 3 عدد, دہی آدھا کپ کے قریب, نمک حسب ذائقہ, سرخ مرچ پاؤڈر 1 چائے کا چمچ, ہلدی آدھا چائے کا چمچ, کٹی ہوئی سرخ مرچ 1 چائے کا چمچ, ثابت دھنیا 1 چائے کا چمچ, دھنیا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ, کالی مرچ 1/3 چائے کا چمچ, گرم مسالہ 1/3 چائے کا چمچ, گھی اس میں تقریباً 1.5 کپ کے قریب جائے گا. اور جو کھڑے مسالے اس میں ایڈ ہوں گے وہ پیاز اس میں 2 عدد, ٹماٹر 2 عدد, ہری مرچیں 5 سے 6 عدد, ہرا دھنیا 1 کپ, اور ادرک اس میں ہم یوز کریں گے گارنش کے لیے. بہت ہی سمپل ریسیپی ہے. آپ نے چکن, مٹن, بیف کچھ بھی لے لیں آپ, اس کی میرینیشن جو ہے وہ بالکل سیم ہوگی. میں اس وقت چکن کا قیمہ یوز کر رہی ہوں جس کے اندر تھائی کے پیسز ہم نے ایڈ کیے ہیں, اور اس کو اچھی طریقے سے قیمہ کروانے کے بعد چاپر میں ایک دفعہ میں نے دوبارہ سے قیمہ کر لیا تاکہ اس کی پیسٹ جو ہے وہ اسموتھ ہو جائے. اس کے بعد آپ نے جب قیمے کی میرینیشن کرنی ہے اس کے لیے آپ نے پیاز لینے ہیں تقریباً 4 سے 5 عدد, اور 4 سے 5 عدد پیاز کو آپ نے اچھی طریقے سے چاپ کرنے کے بعد آپ نے اس کا پانی جو ہے بالکل ڈرائی کر لینا ہے. جب پانی ڈرائی ہو جائے گا تو آپ نے قیمے میں شامل کر لینا ہے. ساتھ ہی ہری مرچیں, ادرک بھی اسی طریقے سے چاپ کر کے آپ نے قیمے میں شامل کر لینا ہے. ساتھ میں اس میں سارے اسپائسز جائیں گے, اور اسی طریقے سے ہم اپنے قیمے کی جو ہے وہ میرینیشن ریڈی کر لیں گے اور اس کو تھوڑا سا ریسٹ دے دیں گے. مین وائل جو ہے ہم اس کے کباب بنا کر ان کو ہم شیلو فرائی کر لیں گے. الگ سے ہی پین میں ہم ایک پیاز لیں گے, اس کو بالکل پیسٹ فارم میں کر لیں گے, گھی میں اچھی طریقے سے اس کو فرائی کریں گے. جیسے ہی وہ گولڈن براؤن ہو جائے گا تھوڑا سا لہسن ادرک کی پیسٹ ایڈ کریں گے, ٹماٹر ایڈ کریں گے, سارے مسالہ جات اس میں جائیں گے, اور مسالہ جات ڈالنے کے بعد 2 سے 3 منٹ اس کو پکائیں گے. دہی ایڈ کر دیں گے. جب مسالہ بالکل کوک ہو جائے گا تو جو فرائیڈ کباب ہے وہ اس میں ایڈ کر دیں گے, اور لاسٹ میں اس کو تقریباً 6 سے 7 منٹ کا دم لگائیں گے جب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے پیاز, ہری مرچ, ہرا دھنیا اور ادرک.
जी जुगन आप भी। नहीं, रट्टा लगा के आती हो कसम से। स्कूल में के ना वो आपको याद है व्यूअर्स, जब हमें 14 पॉइंट्स याद करने होते थे, कायदे आज़म के जो 14 पॉइंट्स होते थे पाकिस्तान स्टडीज़ में, तो इसी तरह ना जब टीचर पूछती थी तो इसी तरह हम पूरा रट्टा लगा के सुनाते थे। तो मैं तब से ना अनम की शक्ल देख रही हूँ और मेरा मुँह लगा खुला है। एक तो अनम आप बहुत अच्छा बोलती हैं माशाल्लाह, Thank you so और much। आपने जब कहा ना स्पाइसेस, तो मैंने कहा सबसे स्पाइसी तो आप लग रही हैं इस वक्त मैं माशाल्लाह। असल में हाय मैं सदके जो छमियां आ गई मेरी सहेली को, मुझे था कि आपने ब्रेक लेनी होगी तो एज सून तो एज मैंने कहा मैं ब्रेक ले ही लेती हूँ, इतनी आप प्यारी लग रही है माशाल्लाह। और आपको पता है जिस दिन आप प्रोग्राम में आती है उस दिन तो सारा पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया हमें देखती है। व्यूअर्स, हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, इससे पहले कि अनम मज़ीद और शर्माए। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो थोड़ा सा कम शर्माते हुए वापस आएंगे। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। एआई की दुनिया के कुछ जीनियस हमारे साथ बैठे हैं, और मज़े की बात यह है कि 2 जीनियस तो उम्र में इतने छोटे हैं कि मुझे अपने आप पे शर्मिंदगी हो रही है। असल में मामला कुछ ये है व्यूअर्स के हम लोगों ने पता नहीं कब ये बात अपने जहन में फ़िट कर ली कि जीनियस या बड़ा ब्रिलियंट बंदा वही होता है जो एक सर्टन एज को क्रॉस कर जाता है। देखिए, टैलेंट व्यूअर्स हर इंसान में कोई ना कोई है, ये मेरा जेन्युइन बिलीफ और ईमान है व्यूअर्स, कि हमारे रब ने इस दुनिया में किसी को भी टैलेंट लेस नहीं भेजा। हर बंदे में कोई स्किल है। इवन हमारे जो बहुत ही प्यारे अल्लाह ताला के कुछ ख़ास बच्चे होते हैं जो ऑटिस्टिक होते हैं, ऑटिस्टिक बच्चों में भी कोई ना कोई ऐसी स्किल होती है, चाहे आर्ट्स एंड क्राफ्ट होता है, चाहे म्यूज़िक होता है, कोई चीज़ होती है, हमने वो स्किल ढूंढनी होती है। और एक स्किल जो हम आजकल बहुत ज़्यादा यंग जनरेशन में देख रहे हैं, क्योंकि वो पैदा होते ही ये चीज़ अपने हाथ में पकड़ लेते हैं, वो है डिजिटल की दुनिया में एंड स्पेशली टेक्नोलॉजी की दुनिया में एडवांसमेंट्स और उनकी इन्वॉल्वमेंट। अब उसको अगर नैरो डाउन करें तो आ जाता है एआई। जिथे देखो एआई, कोडिंग, इन चीज़ों की बातचीत हो रही है, रोबोटिक्स, मतलब इस किस्म की बातचीत हो रही है। क्यों हो रही है? हमें आज गाइड करेंगे एक बहुत ही ब्रिलियंट पर्सनैलिटी और उनके 2 स्टूडेंट्स, या अगर कहें कि उनके 2 सिपाही तो बात गलत नहीं होगी। हमारे साथ हैं मुस्तनसर रियाज साहब, आप एजेंटिक एआई एंड ऑटोमेशन एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, अब इनके साथ हमें ज्वाइन किया है एक और ब्रिलियंट पर्सनैलिटी ने, एआई प्रोडक्ट डिज़ाइनर हैं, इनका नाम है सारा, फातिमा यसारा। फातिमा यसारा। ले, मैंने कहा सारा, अच्छा फातिमा यसारा, बहुत ही खूबसूरत नाम है। सारा का क्या मतलब है? अल्लाह के बंदे जो मदद करने वाले होते हैं, ये सारा, दैट्स माय मदर नेम। वाओ, व्हाट अ ब्यूटीफुल नेम, फातिमा यसारा। अच्छा, और करती क्या है ये भी तो बता देना, नाम पे ही हम स्टक हो गए, इतना प्यारा नाम। वैसे दूसरा नाम भी उतना ही खूबसूरत है। एआई प्रोडक्ट डिज़ाइनर है जी, यस। सो बेसिकली प्रोडक्ट डिज़ाइन पे किस तरह से ऑटोमेशन की जा सकती है, एआई को इन्वॉल्व करके किस तरह से प्रोसेसेस को फास्ट किया जा सकता है। तो बेटा कितने सालों की? बड़ा बदतमीज सवाल है लेकिन पूछ रही हूँ। लड़कियों से उनकी उम्र नहीं पूछती। आई नो मेरा बेटा, बट ये भी तो बताना ज़रूरी है ना। 26 ऑलमोस्ट होने वाली हूँ मैं। सो एक 25 साल की बच्ची एक क्वालिफाइड एआई प्रोडक्ट डिज़ाइनर है। या अब ये क्या अर्न करती हैं और इनकी क्या अर्निंग पोटेंशियल है, ये हम अभी करेंगे डिस्कस। द रीज़न फॉर टेलिंग योर एज बेटी वाज नॉट टू बी रूड, वाज फॉर पीपल टू अंडरस्टैंड कि 25 साल की उम्र पे भी अच्छी अर्निंग हो सकती है। 25 साल की उम्र पे माँ बाप के जहन में हमेशा यही आता है कि 20-25,000 40,000 की नौकरी मिल जाएगी। अब बात यह है कि 40,000 में तो अगर आपके पास गाड़ी है या आपने ट्रांसपोर्ट पब्लिक यूज़ करनी है या आपने वो गाड़ी की वो भी करनी है, सर्विस भी लेनी है, तो आपका तो आधे से ज़्यादा पैसे उसी में चले जाएंगे। बिल्कुल। तो काम से तो कुछ नहीं आप कमा रहे। सो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट इसलिए पॉइंट था। सो प्लीज़ माइंड ना करना मेरी बेटी, क्योंकि लड़के से भी पूछेंगे। मुस्तदर साहब से इसलिए नहीं पूछेंगे क्योंकि वो तो मेरी तरह है ना, एक मुख्तलिफ कैटेगरी में आ गया है। दैन वी हैव हुज़ैफ़ा ताहिर, another beautiful name, AI सिक्योरिटी से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बेटा इफ़ यू डोंट माइंड माई आस्किंग, आपकी उम्र क्या है? 20 years old। 20? ओनली 20? यस मैम। 20? यस मैम। मेरा मुंडा भी 20 का है मुस्तंसर साहब, वो तो पैसे लेता है, वो देता कोई नहीं है। उसको हुज़ैफ़ा के साथ आप अटैच करें। हुज़ैफ़ा मैं उसको यूनिवर्सिटी से निकाल रही हूँ, मैं तुम्हारे साथ उसको अटैच कर रही हूँ। बट द पॉइंट इज व्यूअर्स, यही तो बात है। हम कहते हैं ओए ओदे मुंडे ती गुड्डी चढ़ गई है। मुंडे ते गुड्डी नहीं चढ़ी, मुंडे ने सही काम किया है।
बिल्कुल ओवर exactly. टू यू मुस्तंसर साहब, मैंने बेस सेट कर दिया, अब ये बाकी का हिस्सा आपका है। अच्छा, ये आजकल के दौर में जहाँ पर बहुत ज़्यादा अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज़ हो रही हैं, वहीं पर कुछ कंपटीशन भी इंक्रीज़ हो रहा है। तो अगर आपको उसमें लाइव रहना है तो उसके लिए एक फील्ड है जिसका नाम है एजेंटिक एआई। अभी मैं ये क्यों कह रहा हूँ एजेंटिक एआई, क्योंकि 44% जो बिजनेसेस हैं 2026 के अंदर एआई से एजेंटिक एआई की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। दोनों का फ़र्क समझाना पड़ेगा अब प्रॉपर तरीके से। एक खाली एआई है और एक है एजेंटिक एआई। एआई क्या था कि हम उससे चैट जीपीटी से सिंपल अगर क्वेश्चन पूछते सवाल, थे, ये एजेंटिक एआई हैं और रेगुलर एआई कंप्यूटर है, जो क्या साथ फ़र्क ये? जी, ये एजेंटिक एआई के ऊपर काम कर रहे हैं। फातिमा एजेंटिक एआई पे काम करती हैं, हुज़ैफा भी एजेंटिक एजेंटिक एआई, यानी कि कोई इंसान पीछे बैठा है, एग्जैक्टली ये कह दें, एग्जैक्टली इजी हो गया। बिल्कुल ऐसे ही है। यानी कि जो लोग ये पिट रहे थे कि एआई की वजह से नौकरियां खत्म हो जाएंगी, नौकरियां नहीं खत्म होंगी, नौकरियां बदलेंगी, जैसे आपने लास्ट टाइम भी कहा था। एग्जैक्टली तो अब ये इसी तरह से, अब जैसे अभी नौकरियों की बात हो रही है तो 92 मिलियन जॉब्स गई हैं, लेकिन 170 मिलियन जॉब्स एजेंटिक एआई में क्रिएट होने जा रही हैं। तो इट्स मीन टू से वी हैव टू चेंज आवर स्किल्स दैट इज़ एग्जैक्टली नीडेड इन करंट इरा। तो अब एजेंटिक एआई का दौर है जिसके अंदर आप समझ लें कि पूरा ह्यूमन ही रिप्लेस कर दिया जाता है आपके किसी भी एक ह्यूमन के साथ। अब जैसे फॉर एग्जांपल एक मैं सिंपल से एग्जांपल देता हूँ कि आपका अगर ई कॉमर्स स्टोर है और उसके ऊपर अगर आपको एक ऑर्डर आता है, फिर ऑर्डर की कंफर्मेशन के लिए एक आपको बंदा चाहिए, फिर एक सपोर्ट टीम मेंबर बैठा होता है जो कि ये चेक कर रहा होता है कि ऑर्डर कहाँ तक पहुँचा, डिलीवरी कहाँ तक हुई, फिर क्या उसकी जो कॉल आती है वो रिसीव करता है। अब इन सारी चीज़ों के पीछे अगर हम एक ऐसा एआई एजेंट बना लें जो कि कॉल भी रिसीव करे, उसके बाद ऑर्डर भी कंफर्मेशन दे, उसके बाद फिर जो ऑर्डर ट्रैकिंग है वो भी कस्टमर को रिमाइंड करवाए, और देन लास्ट पे उसको कैलकुलेट करके बताया कि आज इतना आपका प्रॉफिट हुआ है, इतना लॉस हुआ है, इतनी इन्वेंट्री आपकी चली गई है। तो अब ये जो 5 to 6% का काम है वो एक एआई एजेंट कर रहा है, दैट इज़ बेसिकली एजेंटिक एआई। और ये वो बंदा है जो कि 24/7 विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, विदाउट एनी इमोशंस, विदाउट एनी रेस्ट और विदाउट एनी ब्लैकमेलिंग आपके साथ खड़ा है और आपके लिए वो 24/7 वर्क कर रहा है। तो दैट्स इज़ बेसिकली एजेंटिक एआई। सर लेकिन अगेन फिर सवाल ये उठता है, देखिए अगर एजेंटिक एआई के पीछे भी एक इंसान ही बैठा हुआ है, तो अगर वो इंसान चला जाता है और वो इंसान 24 घंटे कैसे काम करेगा? नहीं। या एआई एजेंटिक है, पीछे से एक नहीं 2-4 एजेंट भी हो सकते हैं 8-8 घंटे की शिफ्ट पे। Exactly. ये बात हो रही है। नहीं है, अब जैसे आपने 5 बंदे अगर लेट्स सपोज के एक 3 शिफ्ट्स में उसको आपने ट्रांसफ़र किया हुआ था, 3 शिफ्ट में आपके पास 5 बंदे काम कर रहे हैं। अब ये है कि एक एजेंटिक एआई वो सारे 5 बंदों को रिप्लेस कर सकता है। हाँ ऑब्वियसली उसको हैंडल करने के लिए, फिर भी उसको बंदे कैरी चाहिए। ऑन करने के लिए एक बंदा चाहिए मैं होगा। इसलिए एक्चुअली मुस्तंसर भाई ये सवाल पूछ रही हूँ क्योंकि वही वाला सवाल बार बार आता है ना, हम कभी भी एक चीज़ की अच्छाई पे फोकस नहीं करते। हर बंदा बुरी के ऊपर ही चला जाता है। एग्जैक्टली जैसे कि अगर आपको याद हो तो न्यूक्लियर पावर बनने के ऊपर कितना लोगों ने नेगेटिव बातें भी की थी। ऐसे ही है, एंड में वही वाली बात हुई ना कि शुक्र है थे, ऐसे ही है। तो हम लोग जंग भी जीते और लोग ज़रा हमें अटैक करने से पहले सोचते भी हैं। उसी Exactly. तरह एआई से घबरा के डर के बैठे हुए हैं सारे। आप देखें कि एक्टर कम्युनिटी भी, आर्टिस्ट कम्युनिटी भी रो रही है कि आए हाय हमारे पास नौकरियां खत्म हो जाएंगी। नहीं वो मैंने आपको बताया ना 78 मिलियन न्यू जॉब्स क्रिएट होने जा रही हैं। जैसे कि एक एग्जांपल अगर आप मैं दूंगी, आप बताइएगा ये सही दे रही हूँ कि गलत, कि जैसे कि व्यूअर्स मैं हूँ जुगन। अब पहले जुगन एक्टिंग कर सकती थी सिर्फ एक प्रोजेक्ट के अंदर, अगर क्योंकि जिसमें वो खुद एक्टिंग कर रही थी। अब एआई के थ्रू अगर जुगन का एक एवटार जो है वो क्रिएट हो जाता है और मैं एक कंपनी के साथ साइन करती हूँ कि जी मैं आवाज़ दे दूंगी, या मेरी आवाज़ भी वो जनरेट कर लेते हैं, तो मैं राइट्स अपने दे देती हूँ। अब जुगन 8 फिल्मों में भी एक ही साल में आ सकती है, शायद उसने शूट एक भी ना की हो। एग्जैक्टली मतलब वो एक शूटिंग का भी तरीका बदल जाएगा। एग्जैक्टली वो आपका उन्होंने कंप्लीट एक कॉपी क्रिएट कर ली जिसकी जैसे थिएटर मल्टीपल से हम यूजेस लोग रेडियो प्लेस पे गए, रेडियो प्लेस पे हम टीवी प्लेस पे गए, टीवी प्लेस पे फिर हम अब देखिए अब हम टीवी पे डिपेंड नहीं करते हैं कि किस टाइम पे ड्रामा आएगा, ड्रामा आके लग जाता है, हम उसको ऑनलाइन देख लेते हैं। एग्जैक्टली तो समझ आ ये मल्टीपल चीज़ें हैं जो कि ह्यूमन को रिप्लेस कर रही हैं, लेकिन ह्यूमन अगर उस चीज़ को सीखेगा
तो देन वो आगे मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर सकते बट वही वाली बात है ना, उसको जैसे कि बच्चा पालना आना चाहिए, राइट? Exactly. ये वो बच्चा है कि अगर आप पालना सीख जाएं तो फिर आप उसकी नई जिद्दतें सीखते जाते हैं। हैं। एग्जैक्टली ठीक है, तो एआई सबको ही सीखना चाहिए, सिर्फ बच्चों को नहीं। एग्जैक्टली। आप बताइए अब एग्जैक्टली आप क्या काम करती हैं और इससे आपको फाइनेंशियल फ़ायदा क्या होता है? मतलब महीने का आप जैसा काम करने वाला बंदा जो एवरेज लेवल का काम कर रहा है, बेटा ये नहीं कि कोई बहुत हाई अचीवर है, देखिए हर बंदा A+A* स्टूडेंट नहीं होता। मैं कह रही हूँ कि जो एवरेज लेवल पे बंदा ठीक चल रहा हो, जिसको अपना काम आता हो, वो आपका वाला अगर काम करता हो वो क्या कमा सकता है और ये इसमें अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं? सो बेसिकली मैंने स्टार्ट किया था वेब डेवलपमेंट से। तो इनिशियली वेब डेवलपमेंट मैनुअली करनी पड़ती थी, ह्यूमंस जाते थे, जाके कोडिंग करते थे, बट विद टाइम एआई इवॉल्व हुआ तो एआई इंट्रोड्यूस हो गया वेब डेवलपमेंट के अंदर। वहाँ पे ऑटोमेशन आ गई, यानी एआई ने हमें बहुत हेल्प किया कि कोड को क्विकली कैसे करना है। यानी जो लोग बहुत ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज नहीं ले रहे थे अपनी डिग्रीज़ में, अपने एजुकेशन में, सर्टेन स्किल सीखने से उनको इतना फ़ायदा हुआ कि मैंने अपने यूनिवर्सिटी टाइम में वेब डेवलपमेंट स्टार्ट की थी और उसी में मैंने साथ एआई को स्टडी करना स्टार्ट किया था। तो इनिशियली वेब डेवलपमेंट में मुझे कुछ हर्डल्स आते थे, कुछ चैलेंजेस आते थे, बट विद एआई मेरा वो काम फास्ट होना शुरू हो गया जब मैंने उस स्किल को लर्न किया साथ। इसी तरह से मैंने विद टाइम अपना जो नॉलेज है वो शिफ्ट किया प्रोडक्ट डिज़ाइन की तरफ। तो अब मैं एआई प्रोडक्ट डिज़ाइनर हूँ। लोग समझते हैं कि एआई आ जाएगा तो उनकी जॉब्स चली जाएंगी या कम्युनिटी डिस्टर्ब होती है ये सोचकर, बट ऐसा नहीं है। एआई आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है, स्पेशली उन लोगों को जो एवरेज हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा बड़ा स्कॉलर होने की या बहुत ज़्यादा। कितना को कमा सकता है बंदा इस काम से अगर नॉर्मल बंदे की तरह काम करे 8 घंटे दिन के? यस, अगर आप एआई के थ्रू अर्निंग कर रहे हैं तो आप 3 to 4 lakhs मंथली कमा सकते हैं। और ये आप आराम से कमा रहे हैं, आप दिन के 8 घंटे Yes. लगाएं और 5 दिन हफ्ते के काम यस, ये हम ये नहीं कह रहे हैं कि अब आप सैटरडेज को भी काम करें, आप डे में भी शिफ्ट लगाएं, रात को भी शिफ्ट लगाएं। वो लगाएंगे तो वो 3 लाख 10 लाख पे चला जाएगा। एग्जैक्टली, करेक्ट बेटा? यस, इसमें ये नहीं है कि आपकी एक सैलरी है पक्की और आप उस पक्की सैलरी पे काम कर रहे हैं। जितना काम करेंगे उतना कमाएंगे, जितने कॉन्ट्रैक्ट, राइट? एग्जैक्टली। जी बेटा, अपना बताओ काम। मैं साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड काम करता हूँ। AI साइबर के ऊपर। सिक्योरिटी की क्या ज़रूरत है? उधर कौन सा कोई पिस्तौल लेके निकल रहा है? बिल्कुल। आप देखते हैं कि अक्सर आजकल जो प्रोजेक्ट्स हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, वो AI की मदद से बनाए जाते हैं, मोस्टली वाइब कोडेड। लेकिन AI अभी इतना मैच्योर नहीं हुआ कि अच्छी तरह से उसके ऊपर सिक्योरिटी इम्प्लीमेंटेशंस कर सके, और अभी काफ़ी चीज़ें हैं जो AI में भी आ रही हैं। और मेरे ख्याल में यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है ना सिर्फ AI को बेहतर बनाने वालों की, बल्कि उसे सिक्योर करने वालों की भी। और ना सिर्फ AI को सिक्योर, AI की बनी हुई चीज़ों को सिक्योर करना चाहिए, बल्कि AI को भी सिक्योर करने की अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं। एंड दैट्स वेयर माई पार्ट कम्स इन। मैं AI सिक्योरिटी के ऊपर काम करता हूँ। हम AI को सिक्योर करते हैं, उसके जहाँ पे AI की इम्प्लीमेंटेशन होती है उन एप्लीकेशंस को सिक्योर करते हैं, और जो एप्लीकेशन AI की मदद से बनाई जाती हैं हम उनको भी सिक्योर करते हैं। वंडरफुल। अर्निंग? मेरे ख्याल में अगर आप AI सिक्योरिटी से काम करते हैं तो जो आपकी पे चेक है या आपकी सैलरी जो है वो तो एक सेपरेट चीज़ है, जो कि आप आई गेस मोर देन 1.5 लाख से ऊपर ही कमाते हैं। लेकिन अगर आप इसके अलावा सेपरेट प्रोजेक्ट्स भी पकड़ते हैं तो उससे आपकी अर्निंग जो है वो 4 लाख से ऊपर जाती है। बेटा जैसे आप हो, वैसे एक एग्जांपल के तौर पे आप हो, आप 20 साल के हो, आप कितने को कमा लेते होगे बेटे? पढ़ाई भी साथ साथ कर रहे हो? बिल्कुल। ठीक है, कितने कमा लेते हो? 3 to 3.5। यानी 3-3.5 लाख कमा लेते हो। अब ये बच्चा 20 साल का है, ये अपनी पढ़ाई भी कर रहा है और 3-3.5 लाख कमा रहा है महीने के। अगर ये बच्चा अपनी बैचलर्स की डिग्री ख़त्म करने के दौरान ही सिर्फ ये करता रहे और अपनी जो अर्निंग है उससे अपनी फ़ीस भी दे और साथ में बाकी पैसे सेव भी करे, तो ये बच्चा मास्टर्स करने के लिए बाहर जा सकता है, राइट के रॉन्ग? बिल्कुल, अपने खर्चे पे। बिल्कुल। सो द पॉइंट इज़ व्यूअर्स, देयर इज़ अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़। दुनिया बदल गई है। पहले हम, आपको याद है मुस्तफा भाई कहते थे पहले पढ़ ले ते फिर काम कर, जब डिग्री या कंप्लीट होगी और फिर जब देखेंगे। काम भी कर रहे होते थे तो कहते थे एक काम कर ते ओही कर। एग्जैक्टली। मैंने जब फील्ड में काम करना शुरू किया मुस्तफा भाई, मैं एक्टिंग भी करी थी, होस्टिंग भी करी थी, मॉडलिंग भी करी थी। हर बंदा कहे एक करो भाई, या तुम मॉडल हो या एक्टर हो या एंकर हो। मैंने कहा क्यों, मैं क्यों सिर्फ एक चीज़ हूँ? और उसके बाद आप देखिए सारी इंडस्ट्री बदल गई, एक्टिंग, मॉडलिंग, सारी चीज़ें सब भी साथ एक साथ हो रही है। एग्जैक्टली। लेकिन जब मैं करती थी तो हर बंदा, अब वही वाली प्रॉब्लम है कि जॉब की दुनिया में अभी भी यही वाली सोच है कि एक ही काम करो। तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखें अगर आपको आजकल के दौर में जैसे हाँ ये है कि अगर आप 2 डिकेड्स अगो चले जाएं तो उस वक्त आपको शायद एक काम करना पड़ सकता था। उसकी वजह ये थी कि आपको लर्निंग में उतना टाइम लगता था। अब ये है कि अब वो लर्निंग के लिए आपको इतनी वो डेप्थ नॉलेज नहीं चाहिए। मैं मिसाल देता हूँ कि अगर आप वेबसाइट बनाते हैं तो अब एक आप तो वेबसाइट बनाने के ऊपर पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है। नहीं है। उसकी कोडिंग की ज़बान क्या है, वो क्या कह रहा है क्या नहीं, अगर आप एजेंट को भी दे देते हैं हाँ जी तो वो सारी वेबसाइट बना देगा बना देगा आपको। तो इवन अगर आप उनको एक और वेबसाइट का एग्जांपल दें कि ये 3 एग्जांपल्स है, ये लुक एंड फील है, ये कलर थीम दे दो, बात सिर्फ इतनी है कि आपको इंस्ट्रक्शन देनी आनी चाहिए। एग्जैक्टली इसी तरह से बेसिकली एदी ज़बान बोलनी सीख लो। हाँ जी। अब इसी तरह से अब जैसे अगर एक डेवलपर है, मैं आईटी से रिलेटेड अगर बात करूं तो एक वेबसाइट बनाता है अगर बंदा, अब वो कहे कि नहीं मैं सिर्फ वेबसाइट बनाऊंगा तो वो कंपटीशन नंबर 100 पे है। अब इसी तरह से अगर वो कहता है कि नहीं मैं वेबसाइट भी बनाऊंगा साथ में एआई चैट बॉट भी ऐड करूंगा, एआई चैट एजेंट भी ऐड करूंगा, तो अब उसका कंपटीशन थोड़ा सा कम हो गया। साथ में ये भी कह देता है कि मैं एआई आपकी जो सिक्योर भी करूंगा, तो अब उसका कंपटीशन बिल्कुल ही नहीं रहा। तो इसलिए अब आपको मल्टी टैलेंटेड होना चाहिए ताकि आप कंपटीशन में आगे आ सके। सो यहाँ पे ये जो 2 ब्रिलियंट यंग लोग हैं, आप दोनों का, आपका भी बेटी मैसेज हमारे व्यूअर्स के लिए और आपका भी, वेदर यू वांट टू एड्रेस द यूथ, वेदर यू वांट टू एड्रेस पेरेंट्स। मुझे तो लगता है कि आजकल यूथ को पेरेंट्स को ज़्यादा एड्रेस करना चाहिए और अपने एज ग्रुप को कम, क्योंकि इतना गैप आना शुरू हो गया। मुझे दुख होता है कि इवन मिलेनियल पेरेंट्स और जेन ज़ी बच्चों में बड़ा गैप आ गया। वो बात कुछ कर रहे हैं मिलेनियल अभी तक, क्योंकि मिलेनियल का यही तो प्रॉब्लम था ना, हम ना इधर के रहे ना हम उधर के रहे। उधर के रहे ऐसे ही। यस उधर वाली भी सोचों में नहीं पढ़ पाते और पूरी तरह आप लोगों की भी सोच को नहीं समझ पाते, क्योंकि आप लोग बिल्कुल ही एक वो जो कहते हैं ना कि जैसे ये जनरेशन जो है वो बहुत ही कुछ प्रो मैक्स एडवांस लेवल पे एडवांस से एडवांस लेवल की है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह इनको करोड़ कामयाबियों से नवाजे। बेटी आपका मैसेज। सो मैं मैसेज दूंगी सबसे पहले पेरेंट्स को कि आजकल बच्चों को बिल्कुल भी फोर्स ना करें कि वो डिग्री पूरी करें, ग्रेजुएशन पूरी करें, और मीनवाइल वो अपने स्किल्स पे फोकस करें, वहाँ पे लर्निंग करें, वहाँ ग्रोथ देखें अपनी। और एआई से बिल्कुल भी किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। एआई में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। एआई आपका फ्रेंड है, अगर आप उसको फ्रेंड बनाएंगे तो वो आपको बहुत हेल्प करेगा ग्रो करने में जल्दी। एक्चुअली हुज़ैफा, आपसे मैं स्पेसिफिकली उन लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए पैगाम लेना चाहूँगी जो घरों में बैठे हुए और कह रहे हैं नौकरियाँ नहीं मिल रही। मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बहुत सारी कंपनियां मेरे से कांटेक्ट करती हैं कि आप हर इवेंट पे हमें टैलेंट प्रोवाइड करें, लेकिन मेन मसला जो बच्चे जहाँ पे आके फंसते हैं वो ये है कि वो डिग्री का वेट करते हैं कि अच्छा डिग्री कंप्लीट होगी फिर हम कुछ करेंगे और देन हम सीख के आगे प्रोड्यूस करेंगे। आज वो टाइम नहीं रहा। अब आपको ज़रूरत है कि आप खुद कार तरीके से सीखने की कोशिश करें। तमाम लर्निंग का मटेरियल ऑनलाइन है या आप फ्री में सीख सकते हैं, किसी भी जगह सीख सकते हैं। मेरे ख्याल में नॉलेज इज़ फ्री। सो ट्राई करें अपने आप पे, जितना आप पढ़ सकें, जितना आप मेहनत कर सकें। अगर आप ज़्यादा मेहनती हैं, यू आर इन द कंपटीशन एंड यू आर विनिंग अ जॉब। वेल डन हुज़ैफा, यू स्पीक वेरी वेल माशाल्लाह। थैंक यू। अपना एक एआई का एवटार भी दोनों बना लो तो मोटिवेशनल स्पीकिंग करें, व्हाई नॉट गाइस, बिल्कुल। इट्स द नेक्स्ट थिंग। सर फाइनली योर मैसेज इन जनरल। मैं ये कहूँगा कि अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम किसी और कंट्री की बात करें तो वहाँ पर बच्चा जब मैट्रिक करता है तो वो अपना गोल सेट कर लेता है कि मैंने माइक्रोसॉफ्ट में जॉब करनी है, मैंने गूगल में जॉब करनी है। हमारा बच्चा जब ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहा होता है देन वो सोचता है कि अच्छा मैंने इंटर्नशिप भी करनी है, लेकिन इससे लॉस ये होता है कि उसकी एज भी जाती है, टाइम भी वेस्ट होता है। तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि जैसे ही आप मैट्रिकुलेशन कंप्लीट करें तो साथ ही अपना गोल सेट कर लें कि मैंने एजेंटिक एआई और साइबर सिक्योरिटी में जाना है, क्योंकि ये अभी मोस्ट हाई डिमांडिंग स्किल्स हैं और इसमें अपना कैरियर परस्यू करते जाएं और साथ साथ अपनी अर्निंग डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलती जाती हैं। उसके अलावा कोशिश करें कि एक अपना कोई प्रोडक्ट बना लें, कोई एक अपना टूल बना लें जिसको एक आप MRR यानी मंथली रिकरिंग रेवेन्यू के ऊपर शिफ्ट करें, जैसे कोई डीप फेक एनालिसिस के तौर पर या इस तरह से कोई एक छोटा सा टूल बनाएं और उसको मंथली $1 $2 सब्सक्रिप्शन में देते जाएं। ये वो टूल होगा जो एक दफ़ा आप बनाएंगे और उसके ऊपर आपको कंटिन्यूसली 10 घंटे लगाने की ज़रूरत नहीं है। डेली अगर आप 1 घंटा भी देते जाएं तो आपकी एक अच्छी अर्निंग जनरेट हो सकती है। तो ये मेरा स्टूडेंट्स को और पेरेंट्स को मैसेज है। थैंक यू सो मच गाइस, गॉड ब्लेस यू। और लगे रहें और आगे भी सिखाते रहें, जैसे सर सिखा रहे हैं बच्चों, आगे आप भी लोगों को सिखाएं।
یاد رکھنا وہ کہتے ہیں نا کہ ایک درخت لگا دو تاکہ وہ سایہ بھی دے، اور اگر پھلدار ہوگا تو ساری زندگی آپ کو اس کی جو بھی اس سے پھل اتار کے کھائے گا سایہ اس کو انجوائے کرے گا تو دعا دے گا. تو آپ سوچیں کہ اگر آپ لوگ اپنی طرح 6 بچوں کو 8 لوگوں کو خود مختار کر دیتے ہیں، جو انگریزی میں پے اٹ فارورڈ ہوتا ہے جس طرح بھیا کر رہے ہیں، تو کتنے گھروں کی روزی روٹی آپ کی وجہ سے لگ جائے گی، اور کتنی آپ کو دعائیں ملیں گی، اور اپنے کام میں کتنی برکت ہوگی. میں نے کہا تھوڑی میں بھی اپنی کمیٹی ڈال دوں کچھ روحانی والی. سو گاڈ بلیس یو گائز اینڈ ویورز. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے، پھر ہم روشنی ڈالیں گے عورت کے معاشرے میں مقام پہ عورتوں کو کس قسم کے رائٹس، کس قسم کے حقوق، کس قسم کا احترام ڈیزرو کرتی ہے. صرف بیٹیوں کی بات نہیں کریں گے، عورتوں کی ان جنرل بات کریں گے، پہلے کیا حالات تھے اور اسلام کے بعد کیا رائٹس ملے. آفٹر بریک. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، ورنہ لاچاروں کا کیا حال ہوتا، اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی، مصیبت کے ماروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، آپ آئے گئے تو آئی بہاریں، ہر سمت صلی اللہ کی پکارے، مہینوں میں ربیع الاول نہ ہوتا تو پھر ان بہاروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، سبھی انبیاء ہیں سلامی کو آئے، یوسف بھی بیٹھے ہیں سر کو جھکائے، اگر ان سب میں کملی والے نہ ہوتے تو لاکھوں ہزاروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، ادب سے پکارے ملائک بھی سارے کہ تشریف لاتے ہیں آقا ہمارے، وہ معراج کی شب عرش پر نہ جاتے تو چاند اور تاروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ. پنجاب اسمبلی کے آفیشیل نعت خواں، بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک حافظ وسیم عباس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویورز، ابھی ہم ملاقات کریں گے
اپنے اساتذہ سے، ان بریلینٹ پرسنالٹیز سے جو ہمیں آ کے ڈیلی گائیڈ کرتے ہیں، لیکن جلدی سے کچن میں ایک نظر ڈال لیتے ہیں کیونکہ کچن میں بھی نیاز کے سارے معاملات تیار ہو گئے ہیں. جی جگن آپی، آج ہم نے بنائے تھے مسالے والے کباب، اس کے ساتھ سیلڈ اور رائتا. آپ اس کے ساتھ روٹیاں انجوائے کریں. تھینک یو سو مچ. میں نے کہا کیونکہ آج کا ہمارا ٹاپک بھی کچھ ایسا ہے کہ سیرت طیبہ کی روشنی میں عورت کا معاشرے میں مقام، عورت کا ان جنرل، صرف ماں کا، صرف بیٹی کا، صرف بہن کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں، ان جنرل خواتین کے رائٹس کی ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں ویریس فورمز پہ. تو ان رائٹس کی بات کرنے سے پہلے یہ تو جان لیں کہ آپ کا اپنا مذہب اسلام آپ کو کتنے زیادہ رائٹس اور رائٹ سے زیادہ لگژریز اور پریولیجز دیتا ہے ایز اے وومن. اور مردوں کے لیے بھی یہ جاننا ضروری ہے کہ وہ کیا رائٹس اینڈ پریولیجز ہیں جو ان کو دینے چاہیے، مائنڈ کیے بغیر، اوفینڈ کیے بغیر، اور یہ سمجھے بغیر کہ ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے یا عورت اپنے آپ کو مرد سے زیادہ یا بہتر سمجھ رہی ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ عورت کو اور مرد کو ساتھ کیسے جینا چاہیے، ساتھیوں کی طرح، پارٹنرز کی طرح، لائف پارٹنرز، شریک حیات جس کو ہم کہتے ہیں، اس پوائنٹ آف ویو سے. سو پلیز آج کی گفتگو میں کسی کو اوفینڈ نہیں کرنا چاہ رہے، صرف یہ سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنی اصلاح کیسے کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ریناؤنڈ اسلامک اسکالر، ایک بریلینٹ پرسنالٹی، پروفیسر ڈاکٹر عقیل احمد ہیں. اسلامک اسکالر بھی ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، اور ہمارے بہت ہی پیارے بھائی ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر. وعلیکم السلام. دین ویری ویری لکی کہ ایک ایسی پرسنالٹی جن کو مجھے آن لائن دیکھنے کا موقع ملتا ہے، ادروائز ان کو اپریشیٹ کرنے کا موقع ملتا ہے، آج اس طرح فیس ٹو فیس مارننگ ایٹ ہوم پہ بیٹھ کے بات کرنے کا موقع مل رہا ہے. اسلامک اسکالر بھی ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، اور اتنے پیارے انداز میں بات کرتی ہیں کہ بات چبھنے کے بجائے دل میں اتر جاتی ہے. ڈاکٹر سعدیہ جاوید ہمارے ساتھ. السلام علیکم ڈاکٹر. وعلیکم السلام. اینڈ دین آف کورس میری بہن، میری دوست، اور سب سے بڑھ کے میری ٹیچر، میری گائیڈ، میری استاد، اسلامک اسکالر، ایجوکیشنسٹ، ہوسٹ، اور ایک ایسی استاد، ایک ایسی گائیڈ جو مجھے پاکستان ٹیلی ویژن کے طور پہ کی طرف سے تحفہ ملی، اور مجھے ان سے ہمیشہ سیکھنے کا موقع ملتا ہے. میری بہن ہے پروفیسر نورید فاطمہ. السلام علیکم ڈاکٹر. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحبہ بھی ساختہ منہ سے نکل جاتا ہے، کانٹ ہیلپ اٹ. آئی نو آپ بار بار منع کرتی ہیں، بٹ آلموسٹ ٹو بی ڈاکٹر صاحبہ. انشاءاللہ. پروفیسر صاحبہ، بات کا آغاز یہیں سے کر کے وی ول گو ڈاؤن. سب سے پہلے تو دیکھیں ایک جو ہسٹوریکل پرسپیکٹو ہے، حالات کیا تھے. ہم ہمیشہ ایک بات بار بار فوکس کرتے ہیں کہ بچیوں کو زندہ دفنا دیا جاتا تھا، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہوتا تھا. بالکل. ہمیں ڈیٹیلز میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہائی لائٹ تو کریں نا، تاکہ انڈرسٹینڈ تو کریں کہ یہ اصول، یہ رولز، ریگولیشنز، یہ چیزیں آئیں کیوں. جی میم. بہت شکریہ جگن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. آج کے ٹاپک کو لے کے سب سے پہلے تو میں سائم چشتی صاحب کی نعت کے اس شعر سے پورے جتنے بھی اہل اسلام ہیں جہاں جہاں آج کی اس ٹرانسمیشن کو سنا جا رہا ہے ان کو ربیع الاول کی مبارکباد پیش کروں گی. وہ کہتے ہیں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا رحمتوں کی چلی، بن کے موجے کرم مصطفیٰ آ گئے، اور حل میری ہو گئیں خود بخود مشکلیں، سارے عالم کے مشکل کشا آ گئے. بے شک. اور وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کی شان لے کر جو نبی اس دنیا میں تشریف لائے، وہ خاتم المرسلین ہی نہیں، رحمت للعالمین بن کر جو رحمت لے کر آئے. مجھے یوں لگتا ہے، اور تاریخ کو اور قرآن اور حدیث اور سیرت کو میں نے جتنا پڑھا، کہ سب سے زیادہ رحمت کا وہ فیض عورت کو ملا ہے. اور الحمدللہ آج ہم اگر یہاں ایک عزت اور وقار کے ساتھ بیٹھے ہیں تو یہ اسی دین رحمت کی اور پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین ہے. اگر آپ مجھے اجازت ہے میم، آپ کو استاد بلاتی ہوں تو ایک بات ضرور آپ کی تعریف میں یہاں کہنا چاہوں گی. آپ نے یہ باتیں کہیں تو ویورز، جب میں نئی نئی کینیڈا سے واپس آئی تھی تو میرا بڑا یہ پرسپیکٹیو تھا کہ پاکستان میں کوئی بھی لوگوں کو، میں واپس ضرور آئی تھی اپنے ملک کو سرو کرنے کے لیے، لیکن اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ، ایک ایروگنس کے ساتھ کہ یار یہاں پہ تو کسی عورت کو تو بڑی بری طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے، یہاں پہ تو کوئی رائٹس نہیں ملتے، عورت یہ عورت وہ. آپ کو یاد ہے ڈاکٹر صاحبہ جب میں آپ کو ملی تھی تو میں بڑی ناراض تھی. جی بالکل. مجھے اور ناراض اس پوائنٹ سے تھی، میں کہتی تھی آپ لوگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اسلام ہے اچھا مسلم، بٹ عورتوں کو تو کوئی رائٹس ہی نہیں ہے، پیر کے تلے جنت تو دے دیا. اور آپ نے مجھے بتایا بار بار، اسی لیے تو میں آج کہتی ہوں کہ عورتوں کو لگژریز دی گئی ہیں، ان کو تو پلکوں پہ بٹھایا گیا ہے. بالکل. سوسائٹی غلط ہے، مذہب ہمارا امیزنگ ہے. بالکل. جی میم، بیک ٹو یو. دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ قبل از میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی آپ کی آمد سے پہلے عرب کے حالات کیا تھے
اور اس دور کے اندر عورت کے ساتھ سلوک کیا ہوتا تھا. آپ یقین کیجئے گا جگن، جب میں سورہ تکویر پڑھتی ہوں اور جب میں اس آیہ کریمہ پہ پہنچتی ہوں نا، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کہ اس زندہ دفن کی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا، تو مجھے وہ درجنوں نہیں، وہ سینکڑوں نہیں، وہ ہزاروں لڑکیاں یاد آ جاتی ہیں جو مکہ اور جو مکہ کے مضافات اور عرب کے اندر زندہ اس وجہ سے دفن کر دی گئیں کہ وہ صرف ایک عورت اور ایک لڑکی پیدا ہوئی تھیں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے اکاز کا بازار، اور کبھی کبھی اکاز کے بازار میں آنکھیں بند کر کے امیجن کروں نا خود کو، تو کہیں بھیڑ بکریاں ہیں، کہیں اجناس ہیں، کہیں دنیا کا ساز و سامان ہے، اور ایک جو جگہ پر ایک ڈھیر ہے عورتوں کا بھی برائے فروخت. اور ان کو فروخت کرنے کون آیا ہے؟ ان کے اپنے گود کے پالے، ان کے بھائی، ان کے باپ، ان کے شوہر، جو بظاہر دنیا میں اسلام نے جن کو چار دیواری اور چادر کا تحفظ دے کر عورت کا گارڈین بنا دیا اور اس کو پرنسس بنا دیا، وہ لوگ وہاں اس وقت اس عورت کو بیچنے آتے تھے. پھر اگر اس کا شوہر کا انتقال ہو گیا تو اس کے بعد تو دنیا کی جو نحس ترین نعوذ باللہ جو چیز تھی وہ عورت کو بنا دیا گیا تھا. بھئی کہ اس کو شادی ایک جگہ اگر معاملہ ختم ہوا، میاں مر گیا یا کچھ ایسا ویسا ہو گیا، اللہ معافی دے، تو ہوتا یہ تھا کہ وہ جو خاتون ہوتی تھی وہ جس کے پاس بھی ساری جائیداد آتی تھی وہ اسی کی ملکیت بن جاتی تھی. اب وہ جو مرضی کرے اس کے ساتھ. یہ تو اس خاتون کی آپ بات کر رہی ہیں جو جو گڈ کسی لوکنگ گھر تھی. کے اندر ہے، نو، جو گڈ لوکنگ جو تھی، دکھنے میں ٹھیک ہے. ہاں جی، اور جو گڈ لوکنگ تھی ان کو حق زوجیت بھی ملتا تھا. اور اگر کوئی قبول صورت، اللہ نے صورتیں تو اللہ نے پیدا کی ہیں، ہوتی تو اس کو حق زوجیت نہیں ملتا تھا، وہ صرف خادمہ بن کر، کنیز بن کر رہتی تھی. اور یہ اچھے اعلیٰ نسب کے گھروں میں ہوتا تھا. جو میڈیوکرز اور جو لوور کلاس تھا ان کے لیے تو بستی سے باہر گندی اور گند کے ڈھیر کے پاس خیمہ لگایا جاتا تھا. 1 سال اور بعض روایات میں 3 سال تک وہ عورت وہاں رہتی، اور اس کو نہانے کی اجازت نہیں تھی، کپڑے بدلنے کی اجازت نہیں تھی، خوشبو لگانے کی اجازت نہیں تھی. پھر جب اس کی عدت مکمل ہوتی، اس جو قبیلہ تھا اس کے سردار کے مطابق، تو اس کو مینگنیوں کا تھال دیا جاتا، یہ اپنے سر کے اوپر سے وار کے پیچھے پھینکو اور کہو کہ میں منحوس ہوں، اور پھر بستی میں واپس آؤ. اور اس کے بعد بھی اس کو اس اے کلاس کیٹیگری کے اندر کبھی بھی نہیں رکھا جاتا تھا. پھر سو میڈم یہاں پہ ہم ایک بریک لیں گے، یہاں سے ہم واپس آئیں گے کیونکہ کافی سخت باتیں ہم نے آلریڈی کر دی ہیں، بٹ وی ول کنٹینیو ود دس بیکاز ویورز سمجھے کہ بات شروع کہاں سے ہوئی ہے، یہ سمجھے کہ شروع کہاں سے ہوئی ہے. ماؤں کا کلیجہ پھٹ جاتا ہے اور باپوں کا کہ بیٹیاں زندہ دفنا دی جاتی تھی، لیکن جو بچیاں جوان پیدا ہو کے اگ گئیں ان کے ساتھ کیا ہوتا تھا. بریک کے بعد ایسا کریں گے کہ پھر ہم آئیں گے کہ ان حالات میں پھر اسلام کیا لایا اور آج سوسائٹی کہاں کھڑی ہے. ڈاکٹر صاحبہ ہم آپ سے اس بات کا آغاز کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہمارے ساتھ حافظ وسیم عباس ہیں، پروفیسر ڈاکٹر عقیل احمد، ڈاکٹر سعدیہ جاوید اینڈ ڈاکٹر نورید فاطمہ، پروفیسر نورید فاطمہ. ڈاکٹر سعدیہ آپ کی طرف بڑھتے ہیں. یہ تو ہمیں ایک کلیئر اوورویو مل گیا کہ مطلب عورت کے ساتھ جتنا برا سلوک ہو سکتا تھا جانور سے برتر ویسے تھا. پھر کیا ہوا؟ اسلام آ گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. سب سے پہلے تمام عالم اسلام کو ربیع الاول کی آمد جو ہے وہ بہت مبارک ہو. میں اسی سے آغاز کروں گی کہ جیسے انہوں نے ذکر کیا کہ تاریخ جو ہے وہ اس بات سے تو بھری ہوئی ہے کہ بچوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، باعث عار سمجھا جاتا تھا، باعث تحقیر عورت تھی، یہاں تک کہ اس کو اپنا وجود ہی جو تھا وہ ناگزیر تھا. تو اسلام نے عورت کے اوپر احسان نہیں بلکہ احسان عظیم کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں تمام انسانیت کے لیے رحمت بن کر آئے، وہاں خاص طور پر عورت کو اس کی زندگی کا اور جینے کا حق سب سے پہلے اس کو عطا کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی رحمت ہے، ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اور بیوی کو بے شمار حقوق جو ہے قانونی خود مختاری، معاشی خود مختاری، بے شمار حقوق عطا کیے. اور یہ وہ حقوق نہیں ہیں کہ جو عورت نے ڈیمانڈ کی ہوں، بلکہ اس کے انسانی حیثیت اور فطری طور پر اس کو عطا کیے گئے.
اور ہر کیٹیگری میں بیٹی کے اپنے رائٹس ہیں، بیوی کے اپنے رائٹس ہیں، ایز اے بہن آپ کے اپنے رائٹس ہیں، اینڈ ایونچولی اگر شوہر نہیں رہتا یا واٹ ایور تو ایز اے مدر جو آپ کے رائٹس ہیں. بالکل. تو تمام ڈومین کے اندر اسلام نے عورت کو بے شمار حقوق عطا کیے. اور ایک سیکنڈ، جنرلی بھی عورتوں کے ساتھ آپ کا کیا رویہ ہونا چاہیے؟ تو اپنے خاندان کے لوگ ہوئے نا، اور اس کے علاوہ بھی ایون کزنس کے ساتھ رویے کیا ہونے چاہیے؟ نرمی کا برتاؤ، عورت کے ساتھ اس نے سلوک کا معاملہ، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کے دوران بار بار یہ فرمایا کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. بار بار تلقین کی کہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کا اور نیکی کا معاملہ فرمانا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں عورتوں کو معاشی خود مختاری، اس کو قانونی، اور یہاں تک کہ نبی کے وسلم کی سیرت سے جو ہمیں پیغام ملتا ہے بڑا واضح کہ آج وسلم کا اپنے ازواج کے ساتھ جو سلوک تھا اس کی مثال شاید کہیں نہیں ملتی. آپ نے ان سے قانونی مشاورت میں حضرت ام سلمہ سے مشورہ کیا صلح حدیبیہ کے موقع پر، اور ان کی مشاورت کو آپ نے اسی رائے پر اعتماد کا اظہار بھی کیا اور اس کو سراہا. اسی طرح حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، انہوں نے تائید نبوت میں وہ پہلی خاتون تھی جنہوں نے اپنی جرت کے ساتھ اور اپنی بہترین فیضہ سازی کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم کیا اور ان کو حوصلہ دیا کہ آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہترین معاملہ فرمائے گا، کیونکہ آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں. اور اپنی پوری بزنس اور اپنے ساری ارننگ جو ہے وہ پاکستان وہ اسلام کو دے دی. بالکل اسلام کے نام پہ ترویج اور اشاعت کے لیے اپنی ساری دولت جو تھی وہ خرچ کر دی. تو نبی کے وسلم کا ہر بحیثیت شوہر دیکھا جائے، بحیثیت استاد دیکھا جائے، بحیثیت میدان جنگ کے اندر دیکھا جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ نرمی کا برتاؤ، یہاں تک کہ حضرت ابو دجانہ کی جو تلوار تھی اس کو خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تاکید کے طور پہ فرمایا کہ یہ عورت کے خلاف نہیں اٹھنی چاہیے. بالکل صحیح. تو یہاں تک کہ ایک مجھے یہاں سے واقعہ یاد آیا ہے کہ حضرت سودا رضی اللہ عنہا جب اونٹنی پر سوار ہونے لگی تو حضرت سودا جو تھی وہ ذرا عمر رسیدہ تھی، بوڑھی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی پر سوار ہونے کے لیے اپنا جو گھٹنا تھا وہ پیش کر دیا مدد کے طور پہ. تو حضرت سودا جو تھی وہ اپنا گھٹنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنا جو پاؤں تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے پر رکھ کر اونٹنی پر سوار ہوئی. تو اس قدر جو تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نرمی کا اور حسن سلوک کا جو تھا وہ اپنی بیویوں کے ساتھ معاملہ تھا. بالکل صحیح. تو ڈاکٹر صاحب دیکھیں، جب اتنے حقوق اور اتنے رائٹس خواتین کے پاس ہیں اور خواتین کو اتنا اول درجہ ہر کیٹیگری میں دیا گیا ہے، تو پھر بھی آج کی دنیا میں عورت کیوں پس رہی ہے اور پاکستان میں کیوں پس رہی ہے؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. بہت شکریہ. اس میں 2-3 پہلوؤں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے ان کی جو مینٹیلٹی ہے وہ چینج کی ہے. اس دور میں خواتین کے حوالے سے جتنے بھی نظریات پائے جاتے تھے، باطل بھی اور صحیح کون سے تھے جو نبی پاک سے پہلے انبیاء کرام لے کر آئے. آپ نے ان کو بتایا کہ حضرت ابراہیم کی اہلیہ کا کیا مقام ہے، ام موسیٰ کا کیا مقام ہے، ام عیسیٰ کا کیا مقام ہے. اور جو سیلف میڈ نظریات تھے خواتین کے حوالے سے، جو قبائلی کہہ لیجئے کہ ایک تعصب کی وجہ سے مارد وجود میں آئے، ان کو پیورلی اسلامائز کیا ہے کہ ایک ڈگنیفائڈ وے میں. اور دوسرا، آپ نے سماج کے وہ باطل رویے جو عورتوں کے حوالے سے کسی کجروی کا شکار تھے اس کو بھی ٹھیک کیا. تیسرا، اپنا اسوہ پیش کیا. آج کے عصری معاشرے میں دیکھیے، عموماً جب بھی نکاح شادی کی بات ہوتی تو ہم کہتے ہیں جی ورکنگ لیڈی. رسول اللہ نے پہلا نکاح کس سے کیا؟ ورکنگ لیڈی نے. اور پھر وہی اسی ورکنگ لیڈی کا مال اسلام کے فروغ میں کام آیا. اور وہی نکاح نامہ جو ہم سائن کرتے ہیں اس پہ بھی مارجن دی کاغذ پہ کہ آپ نے جو لکھنا ہے وہ آپ لکھ سکتے ہیں، اور جو لکھ لیا وہ ایک ڈاکیومنٹ، لیگل ڈاکیومنٹ ہے، اور آپ نے وہ چیزیں پوری بھی کرنی ہے. یہ جی اچھا، پھر آپ دیکھیے، اور آپ دیکھیں نکاح نامہ لڑکی کو دکھایا تک نہیں جاتا، منڈے نو دکھایا جاتا ہے، منڈا فیل کرتا ہے، کڑی تے دیکھتی. بالکل. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اس کے تعلیمی، سماجی اور نکاح کے جو اور وراثت کے جو اس کو حقوق دیے ہیں، اگر ہمارا معاشرہ ان کو غصب کرتا ہے تو وہ غلط کرتا ہے. اور معذرت کے ساتھ معاشرے کے ساتھ ساتھ جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں
وہ تو نافذ کر سکتے ہیں. آج ہم دیکھیے دروس قرآن کروائیں, مسجدیں بنائیں اور بہن بیٹی کا حق مار لیں تو یہ مناسب نہیں ہے. بالکل صحیح. رسول اللہ نے جائیداد میں اس کو حصہ دیا ہے اور اس کی اس سے عزت دیکھیے. اور یہاں ایک بات ضرور میں کرنی چاہوں گا, غار حرا میں پہلی وحی آئی, رسول اللہ کے مکہ میں معتمد علیہ جن پر اعتماد ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے اور بھی تھے, لیکن آقا دو جہاں نے سب سے پہلے کس سے وہ معاملہ شیئر کیا؟ ام المومنین حضرت خدیجہ کا. پتہ چلا جو رازدان اسرار نبوت تھیں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سو اینڈ میں کنکلوژن میں شارٹ میسیج, کیونکہ ہم نے کلام کی طرف بھی جانا ہے, میڈم ایک چھوٹا میسیج ہمارے ویورز کے لیے آج کے پوائنٹ آف ویو سے. جی, سب سے پہلے تو میں خواتین سے کہوں گی کہ جس ذات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تصدق ہمیں جینے کا حق ملا, عزت کا حق ملا, وراثت کا, ملکیت کا, جائیداد کا, اپنی رائے کا, اپنے مذہب کو اختیار کرنے کا, اپنے اسپاؤس کی سلیکشن کا, حتیٰ کہ میں گنتی جاؤں تو شاید 2 دن گزر جائیں, صرف حقوق جو ملے ہیں پہلے تو ان کی اویئرنیس حاصل کریں اور اس کے ساتھ شکر گزاری, اور اس کے بعد جو اگلا کام ہے وہ کیا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانیں, آپ اپنے رشتے کو پہچانیں کہ کس رشتے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, اسلام نے, قرآن نے ہمیں کس طرح سے اس رشتے کو نبھانے کی جو ہے تلقین کی ہے, تاکہ ہم اس معاشرے کو ایک اچھی مسلمان عورت دے سکیں. ڈاکٹر صاحبہ, یہاں پہ ہم عورت کو یہ تو کہتے ہیں کہ بھی اچھی بیٹی بنو, اچھی بیوی بنو, اچھی بہو بنو, اچھی یہ بنو. اگر بندہ خود اچھا ہو بھی تو سامنے بھی تو اچھے ہونے چاہیے. آپ میرا پوائنٹ سمجھ رہی ہیں؟ بالکل. ایک بہت اچھی بیوی کو اگر ایک ایسا شوہر ملتا ہے جو گالیاں نکالتا ہے, مارتا ہے, باہر اس کے چکر بھی چل رہے ہیں, 100 اور مسائل چل رہے ہیں, تو وہ کتنی کو دیر اچھی رہ سکتی ہے؟ بالکل جی, تو ہم اپنے بیٹوں کو کیوں نہیں بتاتے کہ بیٹا آپ نے اچھا شوہر بننا ہے؟ بالکل. آج کی جو عورت ہے اس کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ جس طرح سے بیٹی کی قرآن و سنت سے کہتے ہیں کہ اس کی تربیت کی جائے, سیم اسی طرح بیٹی کی بھی تربیت کی جائے, تبھی ہی ہمارے معاشرے کی جو سوچ ہے وہ تبدیل کی جا سکتی ہے. دیکھیں, مرد اور عورت جو ہیں وہ ہم کہتے ہیں یہ معاشرے کے 2 جو ہے نا اہم رکن ہیں, دونوں کے برابر کے حقوق ہیں, لیکن جہاں پہ عورت کی دینی تربیت کی یا تعلیم و تربیت کی ہم زور ڈالتے ہیں, وہاں پہ سیم لڑکوں کی, بیٹوں کی, شوہروں کی, بھائیوں کی اسی طرح ہی تربیت دینی چاہیے تاکہ جو ہے معاشرہ جو ہے وہ کسی مشکل کا سامنا اس کو نہ ہو. جی ڈاکٹر صاحب. آگہی ضروری ہے, خواتین اپنے حقوق کو جانیں. ہمیں معذرت کے ساتھ کسی فیمنزم کی ضرورت نہیں ہے, بالکل بھی نہیں. بالکل اسلام نے جو کچھ آپ کو دے دیا ہے نا, امپاورڈ کر دیا ہے, یقین کریں دنیا آپ سے حقوق کے خیرات اس سے زیادہ فیمنزم کیا ملے گا آپ کو؟ اس سے زیادہ کیا ملے گا؟ دوسرا, اپنے اداروں کو اور اسپیشلی جو ہمارے گارڈین ہوتے ہیں مرد حضرات جن کو کہہ رہے ہیں, ان کو بھی ریئلائز کروائیں کہ بہن کا یہ حق ہے, بیٹی کا یہ, بیوی کا, اور وہ ماں نہیں کروانے ہوتے ہیں, ماں باپ نہیں کروانے ہوتے ہیں, ان کو ریئلائز کروائیں کہ جس رشتے میں بھی خاتون ملے اس کا یہ حق ہے, یہ عزت ہے, یہ اس کا مقام ہے. تھینک یو سو مچ سر. اینڈ نسیم بھائی, آپ سے کلام سنتے ہوئے پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے. تھینک یو سو مچ. مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا, حق تو میرا بھی ہے, رحمت کا تقاضا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم. تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, کہ تیری شان کے شایان نہیں ایسا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم. یہ تیرا کام ہے اے
کے در یتیم ساری امت کی شفاعت تن تنہا کرنا مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا حق تو میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم